اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ عز و جل ہم بات کریں گے جس شرٹ کی. سیکنڈ والیوم ہو گیا لیکن اس کوالٹی میں یہ 2021 میں فرسٹ والیوم ہو گیا. کچھ دوستوں کو شروع میں ہی بتاتا چلوں, ویڈیو بھی کوشش کریں گے یہ کم سے کم ٹائم میں ہو. تصویریں ان کے ساتھ نہیں ہوں گی. فیبرک 90-70 ہو گیا, ہم نے اپنا بھی لگوایا تھا, ڈیجیٹل پرنٹڈ ہو گیا. ڈیزائن الحمدللہ آؤٹ کلاس ہیں, بہت پسند آئیں گے. یہ فرسٹ اسی لیے اوپن کیا کہ ہمیں بھی بہت پسند آیا تھا, لیکن ریکویسٹ ہے سلیکشن نہیں ہوگی. ٹوٹل 11 یا 12 ڈیزائن دکھائیں گے, اس میں سے کوئی بھی 10 آپ کو آ جائیں گے. سائڈ پہ ان کے بازو ہوں گے, اگر آپ یہ دیکھیں گے فیبرک آلموسٹ 90-70 ہو گیا, ہم نے ویسے 90-70 ہی بلوایا تھا. شرٹ کی میجرمنٹ آلموسٹ 2.5 میٹر ہوگی. کچھ دوستوں کا یہی مال گیا تھا 500 روپے میں, یہ دے ہی ہم 500 روپے میں رہے تھے. اللہ کا شکر ہے کوانٹٹی بھی کافی زیادہ دے دی ہوئی تھی. اب رمضان شریف ہے, رمضان آفر جو لگائی ہے وہ ایک شرٹ کی پرائس صرف اور صرف رکھی ہے 480. ایک عرض کرتا چلو, جو ہم نے ویڈیو بنائی تھی ماہ نور کلاسی کی, جو 450 میں شرٹ دی تھی, وہ تھی آلموسٹ 68 یا 72. یہ ہے 90-70, بہت اعلیٰ کوالٹی ہے. اس سے اگر کمپیئر کریں گے تقریباً 2 یا 3 سٹیپ اپ کوالٹی ہے یہ والی. پرائس دیکھیں گے صرف 30 روپے زیادہ رکھے گئے ہیں. اگین عرض کرتا چلو, یہ صرف رمضان شریف کی آفر ہے, اس کے علاوہ یہ 500 روپے میں ہی پہلے بھی دی ہے, جن کو زیادہ بھی گئی ہیں بعد میں بھی یہ 500 روپے میں ہی ہوگی. پیکنگ نہیں ہے, جسٹ اسی طرح آئے گی, ایک شاپر میں ڈال دیں گے, جیسے آپ کو ماں نور والی شرٹ آئی تھی. کوالٹی فیبرک کی بہت بہترین ہے, 90-70 ہے, سافٹ فنش ہے, انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی. 10 شرٹ کا یہ والیوم ہو گیا. ڈیزائن اس میں تقریباً اس ٹائم بھی 30 کے اراؤنڈ اباؤٹ ہیں, لیکن دیں گے صرف 10 ہی شرٹ, اس کے بعد پھر دوبارہ بنا لیں گے, لیکن فی الحال 10 شرٹ کا ہی پیکج بنائیں گے. اگین عرض کرتا چلوں, 10 شرٹ کا جو پیکج ہو گیا وہ بن جائے گا 4800 روپے میں. اس میں کوریئر چارجز 250 ہوں گے. اس کی ریزن کیا ہے, 50 روپیز ہم نے خود ذرا زیادہ رکھے ہیں, ویسے یہ 200 میں ہی آج لانی تھی. دیکھیں بارہا عرض کر چکے ہیں کہ واپس نہ بھجوایا کریں, جنہوں نے لینی ہو وہی ریسیو کیا کریں. اس میں اب 480 ریٹ تو نکال دیا, لیکن بہت مناسب ترین مارجن ہے. آپ جو کام بھی کرتے ہیں وہ بھی اگر کیلکولیشن کریں گے اندازہ ہو جائے گا. 90-70 اوپن کناری فیبرک ہے, کوالٹی بھی بہترین تھی فیبرک کی, ڈیجیٹل پرنٹڈ ہے, وہ بھی اچھے ادارے سے ہی ہوا ہے, آلموسٹ 2.5 میٹر پر شرٹ ہے, تو اس کی کیلکولیشن نکال لیں یہ کہاں تک پڑتی ہے. پھر اس میں کوئی ڈیمری لاگ لاتے ہیں کچھ معاملات, تو ہم نے بہت مقبول ترین پرائس رکھی ہے 480. پچاس ہر پارسل کے اوپر کیوں کوریئر چارجز رکھے ہیں؟ دیکھیں میں نہ بھی بتاتا جی ہم نے زیادہ رکھے ہیں تو آپ لوگوں نے پھر بھی دے دینے تھے, لیکن بتاتے اکثر اسی لیے ہے کہ آپ لوگوں کو بھی نالج ہو کہ یار کس وجہ سے تھوڑے سے کوریئر چارجز زیادہ رکھے ہیں. وجہ یہی ہے کہ پارسل واپس آ جاتے ہیں. بیک سائڈ یہ والی آ جائے گی. ڈیزائن اگین کرتا چلوں, تقریباً اس میں 30 کے اراؤنڈ اباؤٹ ہے, لیکن صرف 10 کا والیوم ہی لانچ کریں گے. یہ والی شرٹ یہ ہے انارکلی بائی بن نثار. جن کو فیبرک یہ گیا تھا ان کو تو پتا ہے یہ بھی 90-70 ہی ہے, لیکن یہ روٹری پرنٹ تھا یہ. لیکن اس کی میجرمنٹ آلموسٹ 2.5 میٹر ہے, آلموسٹ 2.5 میٹر نہیں ہے, اس کے بازو علیحدہ سے ہیں. یہ بھی کوشش کریں گے ساتھ ہی آئے, بہت بہترین تیار ہوا یہ والا فیبرک بھی. اب اس کا فیبرک زیادہ ہے لیکن اسی پرائس میں ہی دے دیں گے. یہ والی بھی ہوگی 480 روپے میں ہی. ایک عرض یہ کرنی تھی, کچھ دوستوں کو یہ والی شرٹ گئی نہیں ہے 450 میں, جن کے ماں نور والا تھا اس ٹائم مال شارٹ ہو گیا تھا, آرڈرز تھے زیادہ, تو پھر یہی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ یہ والی شرٹس بھی ساتھ ہی ڈال دیں, تو وہ بھی ساتھ ڈال دی تھی. تو اب وہ یہ نہ کہیں یہ تو ہم نے شرٹ دیکھی یہ تو 450 میں آئی ہے, یہ 500 روپے میں ہی ہے. جن کو بھی جو بھی ادھر سے لے کے گیا ان کو پتہ ہے, جو ادھر سے نہیں بھی لے کے گیا آن لائن بھی بعد میں بھی جنہوں نے زیادہ کوانٹٹی بھی منگوائی ہے ان کو بھی پتہ ہے یہ 500 روپے والی شرٹ ہی ہے. کوشش کیا کریں اپنا آرڈر ڈائریکٹ ویب سائٹ پر پلیس کروایا. ویب سائٹ پر اس کا جو لکھا ہو گیا ٹائٹل وہ یہی ہو گیا, شرٹ جسٹ ان 480 رمضان آفر. 10 شرٹ کا پیکج ہو گیا, 4800 کا بنے گا, 250 کوریئر چارجز آ جائیں گے,
तो ये बन जाएंगे 5,050 रुपये। अगेन अर्ज करता चलो, एक शर्ट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 480 होगी। ये सिर्फ रमजान ऑफर है, बाद में इंशाल्लाह 500 रुपये में लॉन्च करेंगे अगर तो स्टॉक अवेलेबल हुआ। अल्लाह की रहमत से इंशाल्लाह इंशाल्लाह नहीं रहेगा। डिजाइन अगेन अर्ज करता चलो, तकरीबन 30 होंगे, लेकिन ये जो आपको डिजाइन दिखा रहे हैं इंशाल्लाह यही भी लगवाएंगे, उसके बाद फिर दोबारा वीडियो बना लेंगे। कोशिश होगी सबके सब डिजाइन दिखा दें, तकरीबन 9 डिजाइन दिखा दिए, एहतियातन आपको 11 या 12 डिजाइन दिखा देंगे ताकि इन्हीं में से ही कोई भी 10 आपको आ जाए। सेकंड लास्ट डिजाइन ये वाला आ जाएगा, डिजाइनिंग भी यूनिक है, इंशाल्लाह पसंद आएगी, फैब्रिक भी बेहतरीन है, डिजिटल प्रिंटेड है, प्राइस भी इंतहाई मुनासिब है। 4,800 का 10 शर्ट का ये वॉल्यूम बनेगा, 250 कोरियर चार्जेस होंगे, ये एक सेट बन जाएगा 5,050 का। जो भी कस्टमर शॉप पर तशरीफ लाते हैं उनको कोरियर चार्जेस बियर नहीं करने पड़ेंगे। लास्ट डिजाइन भी ये वाला आ जाएगा, आप इसको फ्रंट बना लें या इसको फ्रंट बना लें वो आप पर डिपेंड है। वेबसाइट है कि www.binnisa.com। कैश ऑन डिलीवरी सारा माल भिजवाते हैं, एडवांस पेमेंट नहीं लेंगे, एडवांस पेमेंट सिर्फ उन्हीं की होती है जिनको बाय बस भिजवाते हैं या बिल्टी लगवाते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।